बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज का जो लेक्चर मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें जनरल नॉलेज के ऐसे क्वेश्चंस हैं जो मोस्टली आप लोगों के पेपर्स में आए होते हैं। तो वीडियो को स्किप नहीं करना, स्टार्ट से लेके एंड तक आप लोगों ने वीडियो को वॉच करना है। और इसके अलावा अगर आप लोगों के पास कोई भी इंफॉर्मेशन हो वो आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में लाजमी में से शेयर करना है। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। मुसलमान साइंसदान और उनकी दरियाफ्त। तो आज की वीडियो ऐसी जनरल नॉलेज पे जो है बनाई गई है जिसमें हमारे मुसलमान जो साइंटिस्ट हैं उनके नाम वगैरह और उनकी दरियाफ्त से मैं आप लोगों को कुछ मालूमात शेयर करूंगा। तो चलते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। दुनिया में सबसे पहला जो है कैमरा इजाद करने वाला था इब्न हिशम। इब्न हिशम जो था वो ऐसा साइंटिस्ट था जिसने दुनिया में सबसे पहले कैमरा इजाद किया था। ये क्वेश्चंस काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं, जनरल नॉलेज में आए होते हैं, तो आप लोगों ने एंड तक वीडियो देखनी है और ये सारे जो है क्वेश्चंस को अपने पास नोट कर लेना है। दूसरे जो है साइंटिस्ट और दूसरा क्वेश्चन जो है हमारे पास दुनिया में सबसे पहला जो कैलेंडर था वो उमर खयाम ने इजाद किया था। सबसे पहला कैलेंडर उमर खयाम ने इजाद किया था। ये क्वेश्चंस मैं बार बार आप लोगों से कह रहा हूँ कि आप लोगों ने नोट करते जाना है साथ साथ, क्योंकि ये काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं और हमारे जनरल नॉलेज के क्वेश्चन भी इस तरह से क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते हैं। तो थर्ड नंबर पर देखते हैं, ऑपरेशन से कबल मरीज को बेहोश करने का तरीका मुतारिफ करवाने वाला ज़करिया अल राज़ी था, जिसने सबसे पहले ये मुतारिफ करवाया कि ऑपरेशन से पहले मरीज को बेहोश करना लाजिम है। तो वो कौन था? ज़करिया अल राज़ी। ये एक साइंटिस्ट था, इसका नाम भी आप लोगों ने याद रखना है। इसके बाद जो है अलजबरा इजाद और मुतारिफ करवाने वाला मूसा अल ख्वारिज़मी। ये एक साइंटिस्ट था जिसने अलजबरा को इजाद करवाया और मुतारिफ करवाया। मूसा अल ख्वारिज़मी ये एक साइंटिस्ट का नाम है। ये भी आप लोगों ने याद रखना है, क्योंकि ये जो है साइंटिस्ट से रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए होते हैं हमारे जनरल नॉलेज में जो हम जॉब टेस्ट के लिए देते हैं। तो ये भी आप लोगों ने याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसके बाद है ज़मीन पे आने वाले ज़लज़लों की सबसे पहले साइंसी वजूहात बयान करने वाला इब्न सीना। इब्न सीना जो था इसने ज़मीन पर जो ज़लज़ले वगैरह आते हैं इसकी जो साइंसी वजूहात होती हैं उसको मुतारिफ करवाया, उसको बयान किया। तो साइंटिस्ट का नाम था इब्न सीना। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, कपड़ा और चमड़ा जो रंग करने और गिलास बनाने के लिए जो मैग्नीज डाइऑक्साइड जो इस्तेमाल होती है उसको मुतारिफ करवाने वाला भी इब्न सीना था। कपड़ा और चमड़ा जो होता है हमारे पास उसको रंग और गिलास के लिए जो मैग्नीज डाइऑक्साइड, ये हमारे पास एक कीमियाई जो है फार्मूला होता है, तो इसको जो है मुतारिफ करवाया इब्न सीना ने। इसके बाद है धातों की सफाई और स्टील बनाने का तरीका जो है उसको मुतारिफ करवाने वाला भी इब्न सीना था। ये भी आप लोगों ने याद रखना है। धातों की सफाई और स्टील बनाने का तरीका जिसने मुतारिफ करवाया वो था
ابن سینا. اس کے بعد تھا مصنوعی دانت لگانے کا طریقہ متعارف کروانے والا ابوالقاسم زہروی. یہ سائنٹسٹ کا نام ہے جس نے مصنوعی دانت لگانے کا طریقہ متعارف کروایا. یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے. کافی امپورٹنٹ کوشچنز ہیں تو یہ بھولنے نہیں ہیں, تو کیونکہ یہ کوشچنز ہمارے جنرل نالج میں آتی ہیں, میں بار بار آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں, یہ آپ لوگوں نے نوٹ بھی کر لینے ہیں اپنے پاس. اس کے بعد ہے ٹیڑھے دانتوں کو سیدھا کرنے اور خراب دانت نکالنے کا طریقہ. یہ بھی ابوالقاسم زہروی نے متعارف کروایا. ٹیڑھے دانتوں کو سیدھا کرنا اور خراب دانتوں کو نکالنا یہ بھی, اور مصنوعی دانت وغیرہ لگوانے کا طریقہ بھی ابوالقاسم زہروی نے متعارف کروایا. اس کے بعد ادویات بنانے کا علم دنیا میں سب سے پہلے متعارف کروانے والا ابن سینا. ادویات بنانے کا جو علم ہوتا ہے, مطلب کہ جو فارمولاز وغیرہ یوز ہوتی ہیں, تو اس کا علم بھی سب سے پہلے ابن سینا نے پیش کیا, دریافت کیا یا متعارف کیا. اس کے بعد ہے کشش ثقل کی درست پیمائش کا طریقہ. جو متعارف کروانے والا تھا وہ تھا عمر خیام. یہ ایسا سائنٹسٹ تھا جس نے کشش ثقل کی درست پیمائش کا طریقہ متعارف کروایا. اس کے بعد ہے آنکھ, ناک, کان اور پتے کا آپریشن سے علاج جس نے متعارف کروایا ابوالقاسم زہروی. القاسم زہروی. اس نے جو آپریشن کا جو طریقہ یا علاج متعارف کروایا آنکھ, ناک, کان اور پتے کا, تو سائنٹسٹ کا نام تھا ابوالقاسم زہروی. اس کے بعد سرجری کے لیے استعمال ہونے والے 3 اہم ترین آلات. جو سرجری کے لیے اہم آلات یوز ہوتے ہیں ان کو متعارف کروانے والا بھی ابوالقاسم زہروی تھا. اس کے بعد ہے علم آداب اور جدید ریاضی کی بنیاد رکھنے والا یعقوب الکندی. یہ سائنٹسٹ تھا جس نے علم آداب اور جدید ریاضی کی بنیاد رکھی. یعقوب الکندی یہ سائنٹسٹ کا نام ہے. اس کے بعد ہے مریضوں کی دی جانے والی ادویات کی درست مقدار کا تعین. مطلب کہ جو ڈاکٹرز وغیرہ لکھ کے دیتے ہیں کہ فلاں جو ہے دوائی اتنی مقدار میں لینی ہے, تو اس کا سب سے پہلے متعارف یا تعین کرنے والا جو سائنٹسٹ تھا وہ تھا یعقوب الکندی. اس کے بعد ہے آنکھ پہ روشنی کے مضر اثرات دنیا کو بتانے والا. جو آنکھ پہ روشنی کے اثرات ہوتے ہیں, مضر اثرات, تو ان کو متعارف کروانے والا بھی زکریا الرازی تھا. یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے. یہ سائنٹسٹ ہیں اور یہ کوشچنس بار بار پوچھے گئے ہیں ہم سے, اس لیے میں نے سوچا کہ اس پہ ایک ویڈیو بنانی چاہیے. اور نیکسٹ کوشچن پر جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا, جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ لوگ میرا چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. تو چلتے ہیں ہم اپنے نیکسٹ کوشچن کی طرف. اس کے بعد ہے روشنی کی رفتار کی آواز کی رفتار جو ہے تیز ہونے کے انکشافات. جو جس نے متعارف کروائے وہ تھا البیرونی. روشنی کی رفتار کا آواز کی رفتار سے مطلب کہ روشنی کی جو رفتار ہوتی ہے اور آواز کی جو رفتار ہوتی ہے اس میں جتنی تیزی ہوتی ہے اس کا انکشاف یا متعارف یا اس کا تعارف کروانے والا البیرونی تھا, جس کا نام ابو ریحان البیرونی تھا. اس کا اصل نام تھا اور جو
مشہور ہوا وہ البیرونی کے نام سے تھا۔ اس کے بعد ہے زمین، چاند اور سیاروں کی حرکات اور خصوصیات سے دنیا کو روشناس کرنے والا، یہ بھی البیرونی تھا۔ یہ کوشچن آپ لوگوں نے لازمی نوٹ کرنا ہے کیونکہ یہ ایم سی کیوز میں کافی دفعہ پوچھا گیا ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں نیکسٹ کوشچن کی طرف۔ اس کے بعد ہے قطب شمالی اور قطب جنوبی کی سمت کا تعین کرنے کے 7 طریقے بتانے والا، یہ بھی البیرونی تھا جس نے قطب شمالی اور قطب جنوبی کی سمت کا تعین کرنے کے 7 طریقے اس نے بتائے ہیں، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس علم ارضیات میں مغرب والوں کی زبان سے بابائے ارضیات کہلائے، تو ایسے سائنٹسٹ کا نام تھا ابن سینا، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد ہے ہائیڈرو کلورک ایسڈ، نائٹرک ایسڈ اور سفید سیسا بنانے کا طریقہ ہمیں ابن سینا نے بتایا۔ ہائیڈرو کلورک ایسڈ، نائٹرک ایسڈ اینڈ سفید سیسا ہوتا ہے، اس کو بنانے کا طریقہ ہمیں ابن سینا نے پیش کیا۔ اس کے بعد ہے کیمیکلز بنانے اور ایجاد کرنے میں بابائے کیمیا کہلائے جانے والے ابن سینا تھے۔ بابائے کیمیا جو کہلائے جانے والے تھے وہ تھے ابن سینا۔ اس کے بعد ہے روشنی کے جو انعکاس اور بصارت میں جو ریٹینا ہوتا ہے آئز کی ایک سمجھ لیں کہ ایک شکل ہوتی ہے آئز میں، جسے ریٹینا کہتے ہیں، اس کا جو مرکزی کردار متعارف کروانے والے تھے اس کا نام تھا ابن الہیثم۔ ابن الہیثم تھے جنہوں نے روشنی کا انکسار اور بصارت میں ریٹینا کا مرکزی کردار متعارف کروایا۔ اس کے بعد ہے سیاروں کی حرکت کا درست تعین کرنے والا نصیر الدین طوسی تھا۔ جو سیاروں کی جو حرکت ہوتی ہے اس کا جو درست پیمانہ تھا یا درست جو اس کی حرکت کی شکل تھی اس کو پیش کرنے والے نصیر الدین طوسی تھے۔ اس کے بعد سب لوگوں کا تھینکس جو میری ویڈیو واچ کر رہے ہیں، اور سب سے ریکویسٹ ہے میری ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل بھی سبسکرائب کر دیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔